بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں کاشف اقبال اور آپ دیکھ رہے ہیں سیلنگ اینڈ پرچیسنگ ہمارا چینل۔ آپ کو ہمارے چینل پر خوش آمدید۔ تو آج ثاقب بھائی کے پاس آیا ہو جو ماشاء اللہ جو انتہائی خوبصورت ہے، آسٹریلین بچڑی ہے۔ یہ چیک کر سکتے ہیں آپ، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت بچڑی ہے۔ بھائی چلا کے بھی بتا رہے ہیں، دیکھیں ماشاء اللہ، چیک کریں، پرنٹ چیک کریں، فیس چیک کریں، اس میں کوئی ایب نقص والی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ چیک کریں، ماشاءاللہ بہت ہی انتہائی اعلیٰ قسم کی ہے۔ چیک کریں، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست قسم، دیکھیں بالکل وائٹ کلر، ماشاءاللہ۔ تو یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، جس بھائی کو بھی چاہیے ہو تو اسکرین پر ثاقب بھائی کا نمبر چل رہا ہوگا، تو آپ ان سے رابطہ کر کے خرید سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ فیس بھی آپ کو بتا دیتے ہیں، فیس چیک کریں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ ہیوانہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں، ہیوانہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہیوانہ چیک کریں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو اب بھائیوں سے بار بار یہی ریکویسٹ کرتا آ رہا ہوں کہ ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، اور کوئی کومنٹ سیکشن میں کوئی اچھا سا کومنٹ کرے۔ تو پھر ملتے ہیں نیو ویڈیو میں، تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ حافظ۔